سورة فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة في كل ساعة من ساعات الليل والنهار، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا معينا حتى تسكنه وارزقته وتمتعه فيها طويلا. يا رب محمد وآل محمد، يا الله يا رحمن يا رحيم، يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. میرا اللہ امام زمانہ دا واسطہ ہی بانیان مجالس دی صف ماتم وچائی اپنے دربار عالیہ وچ منظور و مقبول فرما. جڑے مومن حاضر ہیں انہاں دے جائز مقاصد پورے فرما. امام زمانہ جی میں چاہنن سکوئے بن دی توفیق عطا فرما. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. جڑے علی کو امام منے دو ہی تھا بھی اٹھی آؤ، جڑے میرے مولا علی کو امام منے دیو اتھا اگے آؤن اتھا تو تھا آؤن اسے مولا علی دا واسطہ دیتیم. مولا علی قبر توری سفارش نہ کر سی ناس ہوتا. ہاں بھائی ہاں صحیح، تھوڑا تھوڑا اگے آؤن تو صحیح کہتے بزرگ کے چلو بیٹھا رہے جوان تک گیا ہوئے نا. گزارش ہے کہ مومن اتباس تھے شیعہ میانی دے ملسان سن سن کے تھک گئے. روز جا رات نی جب مجلسہ ہیں ہون وہ اوکھے آنے ہیں جنہاں بانی مجلس نہیں پی آندا. حق بندے مجلس شروع ہوئے بانی اگوا بہے بانی سنے. ایک صلوات پڑھو میرے ہادی دی ذات تے. سارے صلوات پڑھو. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صلوات. الحمدللہ رب العالمین والعاقبت للمتقین والجنۃ للمؤمنین. کوئی کچھ نہ آنکھے میری زہرا کو آباد رہو. سائن دے چار سال دا سن پیغمبر پہ کر دے وضو، بی بی چپ کر کے باب دی پگ چاہیے، ایک پردہ دار جھنک دیتی ہے زہرا پیو دی پگ پتر بنے نن تو دھیے. میری سائن دا اکھا نان سامن دے بدلن پیغمبر وضو کرنا چھوڑ دیتے جائیں جھنک دیتی ہے روئی پہن آدھن کوئی کچھ نہ آنکھے میری زہرا کو. فرمایا پاک نبی اے مالک دین اللہ دیئے میں کو خالق خبار رڑی تھی آدھا پیا ہر کئی دیوار سپت روحوں دے ہو میں نے پگ دیوار ست. ہائے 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 جی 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 میں تابے دار. کوئی کچھ نہ آنکھے میری زہرا کو.
فرمایا پاک نبی اے مالک دین اللہ دی ہے میں کو خالق خبر آدھا پیا ہر قید وارث پتر ہو دے او میرے پگ دی وارث دیئے تے نہ روا ہاں میرے بچڑے کو رو آنکھیاں فخار نہ جیئے بدل گئے موسم جڑی بی بی دی خاطر پیغمبر کھڑا تھی بیندا کئی گھنٹے ہو گئے دربار چپ کر کے کھڑی ہے ایک صاحب ہی پوچھے بطول کیویں آئی ہیں حق منگن تیرا کوئی حق نہیں کوئی حق نہیں رو پی ہے میری سائن خیرات نہیں میں حق اپنا دربار چ منگدی پیاں میں پیو دے علم دی وارث ہاں بتا سمجھے مائے بھول گئے سائیں جی جی میں تابع دار خیرات نہیں میں حق اپنا دربار چ منگدی پیاں میں پیو دے علم دی وارث ہاں متا سمجھے مائے بھول گئی صحیح کوئی بات نہیں خیرات نہیں میں حق اپنا دربار چ منگدی پیاں میں پیو دے علم دی وارث ہاں متا سمجھے میں بھول گئی بی بی صلوات پڑھو میرے حاجی دی ذات تے ٹائم چکا ہے جڑا میں کو فون کیتا گیا سیاد سردار ہے 11 بجے دا میں ایک مجلس پڑھنے آئی علی پور میں 9 بجے پہنچ گیا انہاں فرمایا نہیں میں تو پڑھا 2 بجے وہ کوئی گھر چھوڑن دے نہیں ہون دے کریم حیدر شاہ صاحب تے کرم سر شاہ آغا نجف سارے پرانا تعلق دوستی خضر شاہ صاحب اور نال ٹھیک ہے بھائی بہ گئے ہوں ہوں 2 بجے سارے حق بن لا میں پڑھا
میں دو قصیدے پڑھنے لگا. اس تو بعد مصائب چار ربائیں پڑھ سن, سلوات پڑھو, میں قصیدہ شروع کراں. قصیدہ ہر بندے دا حق ہے اپنے ہادی دی تعریف کرے. میں جڑا قصیدہ پڑھنا چاہنا, جڑے بیٹھے ہو بہو ہو تھوڑے نہیں, جتاں مومن تھوڑے ہومن اللہ ملائکہ بھیج دیں. شبیر دی مجلس سے سنو. اچھا بھائی, فضل و کرم کی شان ہے مجلس حسین کی. بڑی مہربانی, فضل و کرم کی شان ہے مجلس حسین کی. اللہ واسطے سانی شیر تے پوری توجہ کرنی ہے. ہاں بھی کیویں, فضل و کرم کی شان ہے مجلس حسین کی, فضل و کرم کی شان ہے مجلس حسین کی, فضل و کرم کی شان ہے مجلس حسین کی, ہر ایک دعا کی جان ہے مجلس حسین کی. بڑی مہربانی, سلامت رہا. اگر جنت ونجن دی خواہش ہے, جنت خریدن دی خواہش ہے, میرے مولا دے ذاکرن آندے پے, تو سمے جو دیکھو شیر پڑھنا چاہنا, شیر تے پوری توجہ. ہاں بھائی کیویں, جنت خریدنی ہے جسے آئے شوق سے. بڑی مہربانی, جنت خریدنی ہے جسے آئے شوق سے, جنت خریدنی ہے جسے آئے شوق سے, بہلول کی دکان ہے مجلس حسین کی. بڑی مہربانی, آباد رہو آباد رہو. پیغمبر سجدے, صحابہ کرام سجدے, کچھ مجمع این تھی گئے, مجمع ہونا سامنے چاہیے. چلو پیغمبر سجدے, صحابہ سجدے, حسین پشت سوار. پیغمبر کئی مرتبہ پڑھیا سبحان ربی العالی و بحمدہ, صحابہ اٹھے بس سجدے, اٹھے بس سجدے. ایک صحابی پوچھا, اللہ دے نبی اتنا لمبا سجدہ کیڑی گل آکھے؟ پیغمبر شیر تے توجہ. ہاں بھائی, یہ کر دیا ہے فیصلہ پشت رسول نے, یہ کر دیا ہے فیصلہ پشت رسول نے, سچ دی ایک گل دسیندا تے کو, میں حق سچ دی ایک گل دسیندا تے کو, میں حق سچ دی ایک گل دسیندا تے کو, مسلمان بن کے من سے یا کوئی نہ.
ਮੈਂ ਹੱਕ ਸੱਚ ਦੀ ਗੱਲ ਦੱਸੇ ਨਾ ਤੇ ਕੂੰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਬਣ ਕੇ ਮਨੇ ਸੇ ਜਾਂ ਕਹੇ ਨਾ ਉਹਦੇ ਕਿਹੜੀ ਹੱਕ ਸੱਚ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਸ਼ੇਰ ਤੇ ਪੂਰੀ ਤਵੱਜੋ ਹਾਂ ਵੀ ਕਿਵੇਂ ਨਬੀ ਦਾ ਹਰਮ ਹਜ਼ਰਤ ਆਇਸ਼ਾ ਹੈ ਨਬੀ ਦਾ ਹਰਮ ਹਜ਼ਰਤ ਆਇਸ਼ਾ ਹੈ ਉਹ ਤੇਰੀ ਵੀ ਮਾਂ ਹੈ ਤੇ ਮੇਰੀ ਵੀ ਮਾਂ ਹੈ ਉਹ ਤੇਰੀ ਵੀ ਮਾਂ ਹੈ ਤੇ ਮੇਰੀ ਵੀ ਮਾਂ ਹੈ ਉਹ ਅੰਮਾ ਦੇ ਕਾਤਿਲ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਦੱਸਦਾ ਉਹ ਅੰਮਾ ਦੇ ਕਾਤਿਲ ਨਾਮ ਦੱਸਦਾ ਦਸਾ ਉਹ ਤੇ ਲਾਨਤ ਕਰੇ ਸੇ ਕੋਈ ਨਾ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਨਬੀ ਦਾ ਹਰਮ ਹਜ਼ਰਤ ਆਇਸ਼ਾ ਹੈ ਉਹ ਤੇਰੀ ਵੀ ਮਾਂ ਹੈ ਕਾਤਿਲ ਦਾ ਨਾਮ ਦੱਸਦਾ ਉਹ ਅੰਮਾ ਦੇ ਕਾਤਿਲ ਦਾ ਨਾਮ ਦੱਸਦਾ ਦਸਾ ਉਹ ਤੇ ਲਾਨਤ ਕਰੇ ਸੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਨਾ ਬਗੈਰ ਤਸ਼ਰੀਹ ਦੇ ਸ਼ੇਰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸ਼ੀਆ ਦਾ ਬੱਚਾ ਵੀ ਆਲਮ ਹੁੰਦੇ ਸ਼ੀਆ ਦਾ ਬੱਚਾ ਨਾ ਸ਼ੀਆ ਜਾਹਿਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਸ਼ੇਰ ਖੋਲ ਤਰਬੀਅਤ ਪੜ੍ਹਦੇ ਮੈਂ ਚੁੱਪ ਕਰ ਦੇ ਖੜਾ ਸਲਵਾਦ ਪੜ੍ਹੋ ਸਲਵਾਦ ਸ਼ੇਰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਚਾਹਨਾ ਸ਼ੇਰ ਤੇ ਬੁਰੀ ਤਵੱਜੋ ਹਾਂ ਵੀ ਕਿਵੇਂ ਜਿੱਥਾ ਪੰਜ ਗਾਨਾ ਪਿਆ ਸਾਰੇ ਝੁਕੈਂਦੇ ਜਿੱਥਾ ਪੰਜ ਗਾਨਾ ਪਿਆ ਸਾਰੇ ਝੁਕੈਂਦੇ ਜਿੱਥਾ ਹਾਜ਼ਰੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਸਡੈਂਦੇ ਜਿੱਥਾ ਹਾਜ਼ਰੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਸਡੈਂਦੇ ਉਈ ਜਾਤ ਜੰਮਿਆ ਹੈ ਇਮਰਾਨ ਦਾ ਚਲ ਉਈ ਜਾਤ ਜੰਮਿਆ ਇਮਰਾਨ ਦਾ ਚਲ ਦਸਾ ਹੁਣ ਉਥਾਂ ਸਰ ਚੁਕੇ ਸੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਨਾ ਹੈਦਰੀ ਅੱਛਾ ਚਲੋ ਹਾਂ ਸਹੀ ਇਹ ਸ਼ੇਰ ਇੱਕ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਐਲਾਨ ਕੀਤੇ ਨਾ ਇੱਕ ਬੱਚੇ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤੇ ਸਨ ਮੈਂ ਹਾਂ ਤਾਂ ਬਾਲ ਹਾਂ ਸਹੀ ਹਾਂ ਉਹ ਸ਼ੇਰ ਪੜ੍ਹੀ ਵੀ ਚਲੋ ਬਾਈ ਹੁੰਦਾ ਹੁਕਮ ਮੰਨ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਸਹੀ ਹਾਂ ਸਹੀ ਹਾਂ ਮੈਂ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਕੇ ਮੈਂ ਤਬਦੀਲੀ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਠੀਕ ਹੈ ਬਾਈ ਅੱਛੀ ਬਾਤ ਹੈ ਤਬਦੀਲੀ ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤੇ ਵੀ ਤਬਦੀਲੀ ਆਸੀ ਜ਼ਰੂਰ ਆਸੀ ਕੱਢਾ ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਟਾਈਮ ਉਸੀ ਕਿਹੜਾ ਸ਼ੇਰ ਤੇ ਬੁਰੀ ਤਵੱਜੋ ਅੱਛਾ ਬਾਈ ਹੋ ਤਬਦੀਲੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ ਤੂੰ ਕੈਸੇ ਲਾਏਗਾ ਤਬਦੀਲੀ ਆਏਗੀ ਜਾਂ ਮਹਦੀ ਆਏਗਾ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਆਸੀ ਤਬਦੀਲੀ ਆਸੀ ਕੱਢਾ ਪੂਰੀ ਤਵੱਜੋ ਤਬਦੀਲੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ ਤੂੰ ਕੈਸੇ ਲਾਏਗਾ ਤਬਦੀਲੀ ਆਏਗੀ ਜਾਂ ਮਹਦੀ ਆਏਗਾ ਤਬਦੀਲੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ ਤੂੰ ਕੈਸੇ ਲਾਏਗਾ ਤਬਦੀਲੀ ਆਏਗੀ ਜਾਂ ਮਹਦੀ ਆਏਗਾ ਜੇ ਪਰਚਮ ਗਾਜ਼ੀ ਕਾ ਘਰ ਘਰ ਲਹਿਰਾਏਗਾ ਤਬਦੀਲੀ ਆਏਗੀ ਜਾਂ ਮਹਦੀ ਆਏਗਾ ਜਿਹੜਾ ਸਰਕਾਰੇ ਹੁਜਤ ਆਸਨ ਉਮਲੇ ਸਮਾਂ ਕਿਆ ਹੋ ਸੀ ਮੰਜ਼ਰ ਕਿਆ ਹੋ ਸੀ ਸ਼ੇਰ ਤੇ ਪੂਰੀ ਤਵੱਜੋ ਹਾਂ ਵੀ ਕਿਵੇਂ ਜਸ਼ਨ ਕੀ ਵੋ ਰਾਤ ਹੋ ਖੁਸ਼ੀਓ ਕੀ ਬਾਰਾਤ ਹੋ ਆਏ ਮੇਰਾ ਬਾਰਵਾ ਗਾਜ਼ੀ ਮੌਲਾ ਸਾਥ ਹੋ ਆਬਾਦ ਜਸ਼ਨ ਕੀ ਵੋ ਰਾਤ ਹੋ ਖੁਸ਼ੀਓ ਕੀ ਬਾਰਾਤ ਹੋ ਆਏ ਮੇਰਾ ਬਾਰਵਾ
मौला साथ हो, कायम का इंसाफ हो, कायम की तलवार हो, और बीबी के सामने दुश्मनों पे वार हो। कातिल बीबी का जब पकड़ा जाएगा तब्दीली आएगी, जब मादी आएगा। मशवरा करते हो भाई, अगर तू दुनिया च मकबूल होना चाहते तो तेरे इज्जत मकाम बद होने तो वह तू एक अमल कर। वो केड़ा अमल करे? शेर ते समझो। हाँ भी की मैं दिल से ये इजहार कर, मन से भी इकरार कर, फिर तब्दीली आएगी, तू चौदह से प्यार कर। दिल से ये इजहार कर, मन से भी इकरार कर, फिर तब्दीली आएगी, तू चौदह से प्यार कर। मजलिस भी आजाद हो और मौला की याद हो, तेरे पाकिस्तान में मातम जिंदाबाद हो। आबाद रहो। चार रुबाया बानी दा हुक्म, उस बाद मजमा भी हो गए, जाकर भी आ गए। ठीक है सही। आओ मजलिस में वजू करके गदागर की तरह, आओ मजलिस में वजू करके, मजलिस में अली मुकद्दर संवार देता है, अली का बोझ चेहरा बिगाड़ देता है। आदा अली की जात को अदना मत कहो नादानो, ये एक उंगली से खैबर उखाड़ देता। आओ मजलिस में वो दो करके, अली के मानने वाला अकील होता है, हकूक बिन्त नबी का वकील होता है। आधे जमीन से ऊंचा फजाओं में भी चला जाए, दुश्मन जहरा हमेशा जलील होता है। आओ मजलिस में जिक्र शबीर को धमाकों से दबाने वाले कितने नादान हैं, शियों को डराने वाले। आद गैब से आती है अब भी सदाए मेहदी, जिक्र शब्बीर करो हम हैं बचाने वाले। बस कहना तो दो चीजें हैं, पढ़ना नमाज दा, रोमन हुसैन दा। सीधा रास्ता 644 मील दरियाए फौरात दा किनारा किनारा, 844 मील जरा रस्ता घेन के अली दे धिया को घेरना। उलमा मां 1400 मील लिखे, 1600 मील लिखे, दो बंद पढ़ने, एक जाते उठ पिन भज दे,
شمار سپاہی کو حکم تے اٹھ بھجا. بڑے عالم دا جملہ ہے. انہیں اٹھ کو چابک مارے, اٹھ دا منہ اگلے اٹھ دی کنڈ تے ون لگے. این اٹھ اپنی زمان زبان وین کیتے, اگلے اٹھ اپنی زبان عالما غیر معلما. آلیا سین پوچھے سجاد یہ اٹھ کیا آکھے؟ سجاد دی رت ودھ گئی ہے. ادے پھپے ماں تو ہی تا عالما غیر معلما, تو ہی تے جان دی بی بی. ادے ٹھیک ہے, لیکن میں تے امام تو پوچھنا چاہدی ہاں. سجاد دی رت ودھ گئی. ادے پھپے ماں جلے چابک مارے سن اٹھ کو, اندے منہ اگلے اٹھ دی کنڈ تے لگے. این اگلے اٹھ کو آکھے کہ میری جلد پھٹ گئی ہے. آباد رہے. اگلے اٹھ رو کے آکھے وین کر کے مربنی بھجی نہ, تیری کنڈ تے علی جدیاں سوار ہیں. بس قبلہ گزر کے 72 گھنٹہ بازار ہے. اور ذاکر مولوی ڈر تو نہیں پڑھ دے. 72 گھنٹہ جاڑا صاحب فرمیندے ہن بہ بہ کے علی جے دھیاں نے عبور کیتے. 5 لکھ دا مجمع آگے دربار. یزید پوچھے قیدی اے شمر او بھیڑ مر گئی ہے. میں خود سنے طارق جبیل تے بندے سوال کیتے. یہ شیعہ جو روندے ہیں تے آدن 40 سال سجاد رت رونے, یہ صحیح ہے؟ طارق جبیل دیو بندی مسلک دا بندہ ہے. رو پے ان کو آدے جوان دے سامنے جدی ماں دی چادر لہ بنے. آباد رہے آباد رہے. او رت نہ روے تے آباد رہے سلامت رہے. او رت نہ روے تے بیا کیا کرے؟ یزید پوچھے شمر او بھین مر گئی ہے زندہ ہے؟ شمر دے تیرے دربار چے کھڑی ہے. این ضعیفہ دے پچھو. اچھا ضعیفہ کو ہٹا. لمبا جا واقعہ بنا پڑھنا چاہندا. یزید کے علی بادشاہ دی تھی تے کتھاں زیادہ مصیبت ڈٹھی ہے. 70 قدم تے بھیرا مریندری ہے, تو ڈہ دی رہی ہے. 72 گھنٹہ بازار ٹری آئی, 9 گھنٹہ میرے دربار چے زیادہ تکلیف کتھا آئیے؟ میری سین جرے جواب دیتے, اگر اجازت ہوئے تو میں کچھی دی طرز بند پڑی وجا بند پڑھنا چاہتا. توجہ رکھوں. ہائے موت ویندی میں اجڑی تے, ہو تیرے نال نہ بولنا پودا میری طرز کلا آمد سنن کیتے. کی بابا جگ لو موت ودی میں اجڑی تے, ہو تیرے نال نہ بولنا پودا میری طرز کلا آمد سنن کیتے. آئی بابا جگ تمنا چمل دج مل پودا میڈا غازی جی جی سنگ جی جی سنگ جی. اچھا بال پڑ چا بھائی. ہائے ودی میں اجڑی تے, ہو تیرے نال نہ بولنا پودا آو میری طرز کلا آو مدے سنن کی دیا. گی آئی بابا جگ تلو ملنا چاوڑ دا وہ آج مل پودا جو سن نکلا مو
سجاد رہائے رات روندا درد مندا یزید دے شمر ہر پردہ دار دی چادر لٹے ہاں ایک پردہ دار دا برقع نہ لٹے ہاں شمرا دے کون پردہ دار ہے یزیدہ دے میری پھپھی دی تھی ہے او میری بہن لگدی ہے شمرا دے نام اوندا نام کیا ہے یزیدہ دے دربار دا ماحول ٹھیک نہیں میں اپنی بہن دا کیویں نام چاہواں شمرا دے میں کو کیڑا پتہ انہاں پردہ داراں تیری کیڑی پھپھی دی تھی ہے میں کو کیویں پتہ لگ سے یزیدہ دے علی اکبر دی ماں ہے او میری پھپھی دی تھی ہے میری بہن لگدی ہے رج رنی اکبر دی ماں آگے علی حسین ایک کمینہ دربار ہے بار بار بے کو بہن بیٹا سڑیں دے اگر اجازت ہووے میں کمینے کو ڈساں میری سین دی اجازت ہے میری سین رو کے کیا کہ بھائے میں کو بہن نہ سڈے تو قاتل ہے او میرے مسئلہ دے آئے ہائے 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 میں کبھیر نہ سڈ تو قاتل ہے او میرے مسئلہ دے اکبر دا او کدی ویرا جچا او نہ منائے لے برکا بے آئے رد سر او تیڑے حکا سن بوا کے بھیڑ سڑے دائے مل اون زمانے بر